اردو زبان ہے ایسی جو لہجوں میں شیرنی گھول دے، سلیقوں میں نزاکت اور رشتوں میں محبت گھول دے۔ السلام علیکم۔ نیشنل کونسل فار پروموشن آف اردو لینگویج کی جانب سے ای کتاب نامی ایک اینڈرائڈ ایپ لانچ کیا گیا ہے جو نہایت ہی عمدہ اور بہترین ہے۔ اردو کے چاہنے والوں کے لیے اس طرح کا شاید ہی یہ پہلا اینڈرائڈ ایپ ہوگا جس میں کئی کتابیں ڈاؤن لوڈ کیے جا سکتے ہیں۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں۔ ای کتاب کو ہم پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں آسانی سے۔ صرف گوگل پلے اسٹور میں ہمیں ای کتاب لکھ کر سرچ کرنا ہوگا۔ نیشنل کونسل فار پروموشن آف اردو لینگویج، یہ گورنمنٹ آف انڈیا کی ایک کونسل ہے جسے ایچ آر ڈی منسٹری نے جو ہے فارم کیا ہوا ہے صرف اردو کی بقا کے لیے ہندوستان میں۔ تو یہاں پر اس ایپ کے کئی اسکرین شاٹ دیے ہوئے ہیں، دیکھیے یہ اسکرین شاٹس دکھائے گئے ہیں۔ ہمیں ابھی بازار جانے کی ضرورت نہیں، کتابیں خریدنے کے لیے کوئی پیسے دینے کی ضرورت نہیں، یہاں پر ہم گھر بیٹھے اپنے موبائل کے اندر یہ ای کتاب ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے کتابیں پڑھ سکتے ہیں اور بچوں کو بھی اس کی ترغیب دے سکتے ہیں۔ تو آئیے ہم اس ای کتاب کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں۔ آپ کے موبائل میں اس کا ایک آئیکن بنے گا، دیکھیے دس ایپ از سیف، ایپ ڈاؤن لوڈ ہوا ہے، دیکھتے ہیں یہاں پر یہ ایپ ڈاؤن لوڈ ہوا ہے۔ دیکھیے یہاں پر قومی کونسل کا ایک مونوگرام دکھایا جا رہا ہے اور ای کتاب نیچے لکھا ہوا۔ یہاں پر میں ای کتاب کو کلک کرتا ہوں، یہ دیکھیے یہ ایپ کھل گیا۔ میں رجسٹر کو کلک کرتا ہوں، یہاں پر ہمیں ای میل ایڈریس ڈالنا ہوگا۔ یہ لیجیے میں اپنا ای میل ایڈریس یہاں پر ڈال دیتا ہوں اور رجسٹر کرنا ہے۔ تو دوستو یہ پروسیس ہے رجسٹریشن کا، میں نے اس کو پہلے ہی کر لیا تھا اس لیے میں یہاں پر سیدھے سیدھے لاگ ان کر لیتا ہوں۔ یہ پاسورڈ میں نے ڈال دیا ہے، یہ لو، مبارک ہو، یہ ایپ کھل چکا ہے۔ اپنی لائبریری میں کتاب شامل کرنے کے لیے یہاں کلک کریں، اوکے۔ دیکھیے یہ ہے میری لائبریری، کتاب شامل کریں، ہم کتاب شامل کر لیتے ہیں۔ اب یہاں پر ہمیں انٹرنیٹ کی ضرورت پڑے گی۔ ایک دفعہ کتابیں ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد ہمیں پڑھنے کے لیے انٹرنیٹ کی ضرورت نہیں ہوگی، صرف ڈاؤن لوڈ کے لیے ہی انٹرنیٹ لگے گا۔ آئیے ہم حضرت موہانی کی انتخاب سخن جلد ایک ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں۔ یہاں پر میری لائبریری میں وہ دو کتابیں دکھائی جا رہی ہیں، یہ دیکھیے انتخاب سخن جلد ایک حضرت موہانی کی، یہاں پہ لکھا ہوا ہے مطالعہ نہیں کیا گیا، اور دوسری کتاب ہے ہنسو اور ہنساؤ، فیروز بخت احمد کی، مطالعہ نہیں کیا گیا۔ آئیے کتاب کو ہم اوپن کر کے دیکھتے ہیں، یہ لیجیے اس کو میں کلک کیا تو یہ ہم لوگ یہاں سے کتاب کو دیکھ سکتے ہیں۔ پیج پلٹنے کے لیے صرف آپ کو وہاں پر انگلی پھیر دینی ہے۔ یہ دیکھیے 175 روپے کی کتاب ہے، یعنی اس ایپ کو ہم بچوں کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی ہمارے اسٹوڈنٹس کو، جو اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کو زوم کرنے کے لیے یہاں پر دو بٹن دیے ہیں، یہ رہا زوم کرنے کا بٹن۔ جتنی آسانی سے ہم اس کتاب کو پڑھ سکتے ہیں اتنا ہمیں رکھنا ہوگا، تو ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم تو یہاں پر اس کی ساری فہرست آ چکی ہے، تو ہم
इस फहरिस्त का इस्तेमाल करते हुए किसी को भी क्लिक करके देखिए उस जगह पर पहुंच सकते हैं। बड़ा अच्छा ऐप है, यहाँ पर हम मार्क कर सकते हैं इस किताब में, हम बुकमार्क लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, जहाँ मैं इस जगह पर हम बुकमार्क लगा चुके हैं, उसको क्लिक करते के साथ वहाँ पर वो आ जाता है। तरमीम भी कर सकते हैं इसमें, देखिए ऐप बंद करें या किताब बंद करें, हमें किताब बंद करनी है तो किताब बंद हो गई। अब यहाँ पर लिखा हुआ है मुतालिया जारी है, यानी इस किताब को मैं पढ़ रहा हूँ, अभी पूरी ख़त्म नहीं हुई है, मुतालिया पूरी तरह हो नहीं पाया है, जारी है, इसलिए यहाँ पर बाकी है। यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, सवाल जवाब, इस्तेमाल की शराइत, आपकी राय, फहरिस्त को पढ़ें और इसको इस्तेमाल करें, खुद भी पढ़ें और दूसरों को भी इसकी तलकीन करें ताकि वो भी फ़ायदा उठा सकें। तमाम उर्दू के चाहने वालों को ये बात बताएं ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। यहाँ पर हम लॉग आउट करते हैं, तो हमें अपने फ़ोन में लॉग आउट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे यहाँ से हम बैक आ जाएं तो वो किताब बंद हो जाती है।